Good morning. Hello, how are you, everybody? यस्सु शफा चैनल में आप सबको खुश आमदीद कहते हैं। मैं खुदावंद का शुक्र करता हूँ, जैसा मैंने खुदावंद की हिफाजत में आप सबको खुदावंद की हिफाजत में सौंपा, वैसा ही मैंने खुदावंद में आप सबको सेफ और महफूज पाया। खुदावंद इसी तरह आप सबकी जिंदगियों में आपको इसी तरह खुश खुरम और शादमान और शादबाद रखे और आपकी इसी तरह खुदावंद हिफाजत करता रहे और इसी तरह आप सब खुदावंद की शुक्रगुजारी में खुदावंद के नाम की इज्जत अफजाई करें और खुदावंद के पाक कलाम की ममूरी में ममूर रहे। मैं शुक्र करता हूँ, मैं थैंक्स करता हूँ आप सभी का भी कि आप सब इस चैनल्स को अपने प्यार अपने मोहब्बत से इस चैनल्स की बढ़ाई के लिए सब्सक्राइब करते और अपने प्यार और मोहब्बत को इस चैनल्स के साथ उसी तरह बनाए रखें, ताकि ये चैनल आपके साथ इसी तरह इस जिंदा पाक कलाम से आपकी इसी तरह रहनुमाई करता रहे और इसी तरह इस जिंदा पाक कलाम से आपको भरपूर बरकतें हासिल होती रहें। जो मेरे बहन भाई, जो मेरे अजीज आपके घरानों में जो इस कलाम से गाफिल हैं, नाफरमान हैं, इससे दूर हैं, वो कलाम का हिस्सा नहीं बनते। जहाँ कलाम की बात होती या जहाँ पे पाक कलाम के चैनल से कोई बात होती, तो पाक कलाम के हवाला से जब हम खुदावंद के जो हमने नाम से चैनल मखसूस किए हुए हैं, बनाए हुए हैं, उन चैनलों पे जब खुदावंद के कलाम के प्रोग्राम या उनके कलाम की बातें हम बयान करते, तो बाज़े मेरे बहन भाई ऐसे भी हैं जो वहां से उठ के चले जाते और कलाम को सुनना उनको अच्छा नहीं लगता। तो मैं खुदावंद से बड़ी बरकत चाहता हूँ उनके लिए कि खुदावंद जिस तरह से खुदावंद ने हम सबकी जिंदगी को चेंज किया, जो लोग खुदावंद के करीब हैं, जो खुदावंद के पाक कलाम में हैं, जो खुदावंद के पाक कलाम से अपनी जिंदगी को आगे लेके बढ़ रहे और अपने साथ अपने पाक कलाम को लेके लोगों में इस पाक कलाम का मैसेज और पाक कलाम की तालीम लोगों में आम कर रहे और लोगों को बड़ी बरकत और बड़े सुकून और बड़ी हमल मजाजी का पीस का मैसेज और पैगाम इस जिंदा पाक कलाम के जरिए दे रहे। मैं खुदावंद के नाम को जलाल देता हूँ कि खुदावंद इसी तरह हमें अपनी स्मर से स्मर देता रहे और इसी तरह अपना ब्लड को हमारी बॉडी में ट्रांसफर किए रखे, ताकि खुदावंद का लहू हमारे लहू में घुल जाए और हम अपने मुंह से अपने मुंह के अनुसार हम अपनी जुबान के मुख के द्वारा हम लोगों में इस जिंदा पाक कलाम के शुभ समाचार का प्रचार करें और लोगों को बड़ी कसरत से बरकत दें। खुदावंद यीशु मसीह के जलाली नाम में हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। तो खुदावंद आपको बड़ी बरकत दे। इसी तरह खुदावंद में आप बने रहे, जुड़े रहे और इसी तरह इस चैनल को अपना प्यार और मोहब्बत देते रहे और अपने सब्सक्राइब से इसी तरह इस चैनल को सब्सक्राइब करते रहे, ताकि आपके सब्सक्राइब करने से ये चैनल ज्यादा से ज्यादा आप लोगों के लिए काम करे और इस चैनल को ज्यादा से ज्यादा पसंद किया जाए। हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। तो खुदावंद में आप सबको बड़ी बरकत हो। तो इसी तरह खुदावंद के पाक कलाम में इसी तरह पढ़ते रहो और इसी तरह इसमें पार्टिसिपेट करते रहो और इसी तरह इस रेवोल्यूशन में खुदावंद के परचम को
بلند کرو اور خداوند کا نعرہ مارو۔ ہاللیلویا، پریز دی لارڈ، خداوند میں برکت ہو۔ تو زبور 99 پڑھیں گے اس کی پہلی آیت سے۔ میں ہمیشہ خداوند کی شفقت کے گیت گاؤں گا، میں پشت در پشت اپنے منہ سے تیری وفاداری کا اعلان کروں گا، کیونکہ میں نے کہا کہ شفقت ابد تک بنی رہے گی، تو اپنی وفاداری کو آسمان میں قائم رکھے گا۔ میں نے اپنے برگزیدہوں کے ساتھ عہد باندھا ہے، میں نے اپنے بندہ داؤد سے قسم کھائی ہے، میں تیری نسل کو ہمیشہ کے لیے قائم کروں گا اور تیرے تخت کو پشت در پشت بنائے رکھوں گا۔ اے خداوند، آسمان تیرے عجب کام کی تعریف کرے گا، مقدسوں کے مجموعے میں تیری وفاداری کی تعریف ہوگی، کیونکہ فلک پر خداوند کا نظریہ کون ہے؟ فرشتگان میں کون خداوند کی مانند ہے؟ ایسا معبود جو مقدسوں کی محفل میں نہایت تعظیم کے لائق ہے اور اپنے رادہ گردوں والوں سے زیادہ محب ہے۔ اے خداوند لشکروں کے خدا، اے یا تجھے سزا برداشت کون ہے؟ تیری وفاداری تیرے چوگرد ہے، سمندر کے جوش و خروش پر تو حکمرانی کرتا ہے، تو اس کی اٹھتی لہروں کو تھما دیتا ہے۔ تم نے رحم کو مقتول کی مانند ٹکڑے کیا، تم نے اپنے قوی بازوؤں سے اپنے دشمنوں کو برگند کر دیا۔ آسمان تیرا ہے، زمین بھی تیری ہے، جہان اور اس کی معموری کو تو ہی نے قائم کیا ہے۔ شمال اور جنوب کا پیدا کرنے والا تو ہی ہے۔ بطوروں اور ریمون تیرے نام سے خوشی مناتے ہیں۔ تیرا بازو قدرت والا ہے، تیرا ہاتھ قوی اور تیرا دائنا ہاتھ بلند ہے۔ صداقت اور عدل تیرے تخت کی بنیاد ہے، شفقت اور وفاداری تیرے آگے آگے چلتی ہیں۔ مبارک ہے وہ قوم جو خوشی کی الکار کو پہچانتی ہے، وہ اے خدا جو تیرے چہرے کے نور میں چلتے ہیں، وہ دن بھر تیرے نام سے خوشی مناتے ہیں اور تیری صداقت سے سرفراز ہوتے ہیں، کیونکہ ان کی قوت کی شان تو ہی ہے اور تیرے کرم سے ہمارا سنگ بلند ہوگا، کیونکہ ہماری سپیر خداوند کی طرف سے ہے اور ہمارا بادشاہ اسرائیل کا قدوس سے کلام کیا اور فرمایا کہ میں نے ایک زبردست کو مددگار بنایا ہے اور قوم میں سے ایک کو چن کر سرفراز کیا ہے۔ میرا بندہ داؤد مجھے مل گیا، اپنے مقدس تیل سے میں نے اسے مسح کیا ہے۔ میرا ہاتھ اس کے ساتھ رہے گا، میرا بازو اسے تقوت دے گا۔ دشمن اس پہ جبر نہ کرنے پائے گا اور شرارت کا فرزند اسے نہ ستائے گا۔ میں اس کے مخالفوں کو اس کے سامنے مغلوب کروں گا اور اس سے دعوت رکھنے والوں کو ماروں گا۔ میری وفاداری اور شفقت اس کے ساتھ رہے گی اور میرے نام سے اس کا سنگا بلند ہوگا۔ میں اس کا ہاتھ سمندر تک بڑھاؤں گا اور اس کے دائنے ہاتھ کو دریاؤں تک وہ
مجھے پکار کر کہے گا تو میرا باپ، میرا خدا اور میری نجات کی چٹان ہے، اور میں اس کو اپنا پلوٹا بناؤں گا اور دنیا کا شہنشاہ۔ میں اپنی شفقت کو اس کے لیے اب تک قائم رکھوں گا، اور میرا عہد اس کے ساتھ لا تبدیل رہے گا۔ میں اس کی نسل کو ہمیشہ تک قائم رکھوں گا اور اس کے تخت کو جب تک آسمان ہے۔ اگر اس کے فرزند میری شریعت کو ترک کر دیں اور میرے احکام پر نہ چلیں، اگر وہ میرے آئین کو توڑے اور میرے فرمان کو نہ مانے، تو میں ان کو چھڑی سے خطا کی اور گھوڑوں سے بدکاری کی سزا دوں گا، لیکن میں اپنی شفقت اس پر سے ہٹا نہ لوں گا اور اپنی وفاداری کو بطال ہونے نہ دوں گا۔ میں اپنے عہد کو نہ توڑوں گا اور اپنے منہ کی بات کو نہ بھولوں گا۔ میں ایک بار اپنی قدوسی کی قسم کھا چکا ہوں، میں دو سے جھوٹ نہ بولوں گا۔ اس کی نسل ہمیشہ قائم رہے گی اور اس کا تخت آفتاب کی مانند میرے حضور قائم رہے گا۔ وہ ہمیشہ چاند کی طرح اور آسمان کے سچے گواہ کی مانند قائم رہے گا۔ لیکن تو نے تو ترک کر دیا اور چھوڑ دیا، تو اپنے ممسوعے سے ناراض ہوا ہے۔ تو نے اپنے خادم کے عہد کو رد کر دیا، تو نے اس کے تاج کو خاک میں ملا دیا، تو نے اس کی سب آڑوں باڑوں کو توڑ ڈالا، تو نے اس کے قلعوں کو کھنڈر بنا دیا۔ سب آنے جانے والے اسے لوٹتے ہیں، وہ اپنے پڑوسیوں کی ملامت کا نشانہ بن گیا۔ تو نے اس کے مخالفوں کے دائیں ہاتھ کو بلند کیا، تو نے اس کے سب دشمنوں کو خوش کیا، بلکہ تو اس کی تلوار کی دھار کو موڑ دیتا ہے اور لڑائی میں اس کے پاؤں کو جمنے نہیں دیا۔ تو نے اس کی رونق اڑا دی اور اس کا تخت خاک میں ملا دیا۔ تو نے اس کی جوانی کے دن گٹا دیے۔ ہاللیلویا، پریز دی لارڈ۔ خداوند میں آپ سب کو بڑی برکت ہو۔ میں خداوند کا شکر کرتا ہوں کہ خداوند نے اپنے بیش قیمتی وقت سے مجھے وقت درکار کیا، اور خداوند نے مجھے اپنی بلیسنگ میں بلیس کیا، اور مجھے اپنی بلیسنگ میں مجھے ہدایت دی کہ میں اس کی پریزنٹ ہوں۔ خداوند میں تیرا شکر کرتا ہوں کہ خداوند تم نے اپنے بیش قیمتی وقت سے مجھے وقت کی فراہمی کی، اور خداوند تم نے مجھے اپنے کلام سے کلام دیا، اور خداوند تم نے مجھے اس پاک کلام کی مموری میں ممور کیا۔ خداوند یسوع مسیح، تیرے سمرتی نام کو میں جلال دیتا ہوں، اور میں تیری پوری جان اور پوری طاقت اور پوری قوت اور پوری سچائی کے ساتھ تیرے نام کو جلال دیتا ہوں۔ ہاللیلویا، پریز دی لارڈ۔ خداوند میں آپ سب کو بڑی برکت ہو۔ اسی طرح خداوند میں پڑھو اور اسی طرح پارٹیسپیٹ کرو، اور اسی طرح خداوند کے پرچم کو اپنے ہاتھ میں لو، اور اس روح زمین میں اسی طرح خداوند کے پرچم کو لہراؤ اور یسوع کا نعرہ لگاؤ۔ ہاللیلویا، پریز دی لارڈ۔ خداوند کے پرچم کو اونچے ٹیلوں پہ لگاؤ، اس کی شکر گزاری کرو، اس کی راہیں سیدھی کرو، اس کی راہیں صاف کرو، اپنے آپ کو اس کے لیے تیار کرو، اپنے توڑے کو بھرو، اپنے کاموں کو جاری رکھو، اپنے
अपना नेकी करना शुरू करो, लोगों में खुदावंद के कलाम को फैलाओ, लोगों की जिंदगी में चंगाई लाओ, लोगों को मैसेज दो, लोगों को प्यार दो, लोगों को खुदावंद में बढ़ने के लिए, लोगों को खुदावंद में बढ़ने के लिए, खुदावंद की शुक्रगुजारी करने के लिए, खुदावंद की पार्टी में पार्टिसिपेट करने के लिए, लोगों को अफसाओ, लोगों को बड़ी बरकत दो, लोगों को काल दो, लोगों को हिदायत दो कि लोगों पढ़ो, खुदावंद की रेवोल्यूशंस में पार्टिसिपेट करो, यीशु के नाम को जलाल दो, यीशु के नाम को जलाल दो, क्योंकि वही हमारी सपेर है, वही हमारी चट्टान है, वही हमारी पनाह है, और वही हमारा निजात देने वाला है। उसकी निजात के बगैर कोई भी जान छुटकारा नहीं पा सकती। सब घुटने उसके आगे टिकेंगे, सब कौमें उसके आगे ढेर हो जाएंगी, सब उसे सजदा करेंगे, सब उससे निजात पाएंगे, सब उसे अपना निजात दहिंदा कबूल करेंगे, सब उसके इकरार करेंगे, सब उसके वफादार हो जाएंगे, सब उसकी हमद करेंगे, सब उसकी बड़ाई करेंगे, हर ज़बान उसका इकरार करेगी। उसके नाम को जलाल दो, वही इस तो जलाल के लायक है। हालेलुया, प्रेज़ द लॉर्ड। खुदावंद आपको बड़ी बरकत दे, खुदावंद में इसी तरह बढ़ो और खुदावंद के नाम को जलाल दो। हालेलुया, प्रेज़ द लॉर्ड। गॉड ब्लेस यू, गॉड ब्लेस यू, गॉड ब्लेस यू, more God bless you, more God bless you.